عائش अकेल के और वार्म से साथ खड़ा बात कर रहा था जब उसका मोबाइल बजा। वो दोनों से एक्सक्यूज करता, शोर से दूर होता, साइड पर खड़े होते, मोबाइल कान से लगा गया था। फोन होशम का था। काफी काफी दिनों से बिजी होने की वजह से वो उनसे बात नहीं कर सका था, ना ही इनमें से किसी का फोन आया। अब काफी दिनों बाद वो इनसे बात कर रहा था। हेलो डैड, कैसे हैं? और घर से सब कैसे हैं? फोन कान से लगाते मुस्कुराते हुए कहा, मैं ठीक हूँ। दूसरी तरफ से हाशिम की थकी हुई सी आवाज आई थी। क्या हुआ डैड, आप परेशान हैं? ओमा ठीक है? आयश उनकी परेशान सी आवाज सुनकर खुद भी परेशान होता संजीदगी से बोला था। दूसरी तरफ लंबी खामोशी छा गई थी। डैडी, सब ठीक है? प्लीज बताएं, मुझे टेंशन हो रही है। आयश हकीकतन परेशान होता डरते हुए बोला था। वो किसी किस्म की भी कोई बुरी खबर नहीं सुनना चाहता था, किसी भी बारे में। वो बेटा हाशिम के पास बैठी सकती मीरब को देखते कुछ बोलने की कोशिश की, मगर लफ्ज का चुनाव नहीं कर सका था। 2 दिन पहले ही इन्हें टॉम और अबेक से पता चला था। वो अलियाना से मिलने आए थे, मगर वो तो पहुंची ही नहीं थी। तब से हाशिम हर मुमकिन कोशिश कर चुका था अलियाना को ढूंढने की, मगर उसका कुछ भी पता नहीं चला था। पहले तो उन्होंने सोचा कि आयश को छोड़ दे, ना बुलाएं, मगर अब हालात काबू में नहीं आ रहे थे। मीरब का रो रो कर बुरा हाल था। ओमा की तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई थी। वो हर वक्त अलियाना का पूछती या फिर कमरे में बंद होकर रह जाती थी। वो आयश को नहीं परेशान करना चाहते थे। वो इधर उधर अपना शौक पूरा करने गया था, मगर उसके शौक से ज़्यादा ज़रूरी अलियाना थी। जब भी आज उन्होंने आयश को कॉल की थी, डैड क्या हुआ, मम्मी क्यों रो रही हैं, प्लीज़ कुछ तो बोलें। अलियाना किधर है डैड? वो तो नायोगो नायोगोया गई थी। वो कैसी है डी? आयश उनकी खामोशी और फिर मीरब के रोने की आवाज़ सुनकर यकदम अलियाना को याद करते तकरीबन चिल्लाया था। दिल में शिद्दत से दुआ की थी कि वो ठीक हो। वो बेटा हाशिम की तो हिम्मत नहीं हो रही थी जब ही उनके हाथ से मोबाइल मीरब ने लिया था। आयश मेरी बेटी, मुझे वापस ला दो, पता नहीं वो किस हाल में होगी। अलियाना को वापस ला दो प्लीज़। मीरब से सिसकियों के दरमियान बात पूरी करते आयश की सांसें थम गई थीं। क्या मतलब? अलियाना किधर है मॉम? वो जबान से होंठ तर करता उन्हें उन्हें देखे डर कर जेरे असर बोला था। धड़कनें तेज हो गई थी ये सोचकर कि अलियाना नहीं है। वो बेटा, वो नहीं आई नयागो से। वो हफ्ते 10 दिन पहले वहां से अकेली निकल आई थी, मगर वो इधर नहीं आई। हाशिम हर जगह पता करवा चुके हैं जिधर उसके होने का इम्कान हो सकता था। मुझे मुझे मेरी अलियाना ला दो आयश, वो रोती हुई बोली थी। वो कंग होकर रह गया था, बोलता ही क्या। 1-2 दिन की बात होती तो वो कुछ कर पाता, मगर 10 दिन! और जब हाशिम हर जगह उसे ढूंढ चुका था तो वो क्या करता? किस हाल में होगी अलियाना? उसे कुछ हो ना गया हो, ये सोचकर ही सुजाने रूह थी। मॉम आप परेशान ना हो, मैं अर्जेंट फ्लाइट लेकर निकलता हूँ। मैं कुछ नहीं होने दूंगा उसे, वो मिल जाएगी। मैं आता हूँ। आयश उनसे ज्यादा खुद को तसल्ली देता नरम लहजे में कहता। काल काट चुका था। उसने चेहरे पर हाथ फेरते सर सांस हवा के सुपुर्द की। आयश क्या हुआ, तुम ठीक हो? अपने पीछे हीर की आवाज़ सुनकर वो पीछे मुड़ा था। हीर जो आयश को ढूंढते इधर आई थी, मगर उसे परेशानी से फोन पर बात करते देखकर वो ठटकी थी। पहला ख्याल ही अलियाना का आया था। वो आयश से पूछनी उस तक आती बोली, हाँ हाँ, नहीं कुछ नहीं, इमरजेंसी हो गई है, मुझे जल्द ही जाना होगा जापान। मैं फिलहाल आगे किसी कंपटीशन में हिस्सा नहीं ले सकूंगा। आज हीर की बजाय सामने देखता बोला था। हीर को उसके लहजे में बेबसी महसूस हुई थी। उसे अंदाज़ा लगाने में देर नहीं लगी थी कि वो अलियाना की गुमशुदगी के बारे में जान गया था। वो काफ़ी देर चुपचाप उधर ही खड़ी रही थी। क्या हुआ, कोई बड़ा शौक लगा है? होश उसे कार्लोस की अपनी कान के करीब आती आवाज से आया था। उसने हैरान नजरों से देखा, आश कहीं भी नहीं था। वो न जाने कब चला गया था। तो तुम? वो सरियत से पीछे मुड़ती तकरीबन चिल्लाते हुए बोली थी। मुझे लगा तुम काफी परेशान हो गई होगी, तो सहारा देने आ गया। कार्लोस हाथ सीने पर बांधे तंजिया अंदाज में मुस्कुराया। हीर का खून जला गया था। इन दोनों के चेहरे के अलावा सारे वजूद रंगों में नहाया हुआ था। चेहरा वो धोते रहे थे, वरना उसका हाल भी मुख्तलिफ ना होता। मुझे क्या शौक लग सकता है, और तुम गुम करो शक्ल अपनी, हर जगह मुंह उठाकर आ जाते हो। और सहारे का क्या खूब कहा तुम्हारा सहारा।
میں آخری سانس لیتے وقت بھی قبول نہ کروں، ابھی تو پھر زندہ ہوں۔ بھی شہادت کی انگلی اس کی طرف کیے نفرت و تسخیر اڑانے انداز میں بولی تھی۔ سفید چہرہ غصے کی شدت سے لال ہو گیا تھا۔ اے نفرت سے کارلوس سے، جسے دیکھ کر اسے اپنا بکھرا بچپن یاد آتا تھا۔ کارلوس سینے پر ہاتھ باندھے کافی دیر اسے دیکھتا رہا تھا۔ وہ غصے سے بھرا لال خوبصورت چہرہ تو اس سے اب ہر چہرے سے زیادہ خوبصورت لگنے لگا تھا۔ اب تو وہ ضد کے ساتھ ساتھ محبت بھی بن گئی تھی۔ انجانے یہ سفر کون کون سے گھٹن راستے دکھانے والا تھا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ اب ہر صورت وہ اسے چاہیے تھی۔ محبت اور جنگ میں محبت کی جیت ہوتی ہے ڈارلنگ۔ وہ کچھ قدموں کا فاصلہ طے کرتا اس کے چہرے کے قریب ہوتا، بھاری گمبھیر آواز میں بولتا، اسے سخت کر گیا تھا۔ ہیر نے پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھا۔ وہ کون سی محبت اور جنگ کی بات کر رہا تھا؟ محبت کو تو دفع کرو، تو کیا وہ ان کے بیچ جنگ سے واقف تھا؟ اگر ایسا تھا تو یہ ان کے لیے بہت بری خبر تھی۔ ریا راجر کو چہرہ آج تک کسی نے نہیں دیکھا تھا، اور وہ تو ان کا سب سے بڑا دشمن تھا جو انہیں بے نقاب کر سکتا تھا، اور اگر ایسا ہوتا تو ان کی پوری لائف برباد ہو جاتی۔ کون سی جنگ؟ میں تمہیں جانتی بھی نہیں، تو جنگ کدھر سے آئی ہمارے بیچ؟ وہ پل میں سنبھلتی، ایک ہاتھ سے بال کان کے پیچھے کرتی، سٹاپ انداز میں گویا ہوئی۔ ایک نظر بھی کارلوس پر ڈالنی گوارا نہیں کی تھی، جو اب پیچھے ہٹے اسے ہی فرصت سے دیکھ رہا تھا۔ اس کی بات سنتا اس کا کہکہ بے ساکھ تھا، چہرہ آسمان کی طرف کیے وہ ہنس رہا تھا۔ وہ ہنستا کافی پرکشش لگتا تھا، کوئی لڑکی بھی اس پر دل ہار سکتی تھی، مگر وہ اپنے سب سے بڑی دشمن پر دل ہار بیٹھا تھا۔ اوکے اوکے، ہنستا ہیر کو دیکھا جو اسے ہی کھا جانے والی نظروں سے گھور رہی تھی، جبھی دونوں ہاتھ اوپر کرتا صلح آمیز لہجے میں بولا، مگر میں نے اتنی فنی بات کی نہیں تھی جو تم لوٹ پھوٹ ہو رہے تھے۔ صد تاثر سجائے ایک ایک لفظ چبا کر بولی تھی۔ اسے کارلوس کا ہنسنا ٹھیک نہیں لگا تھا۔ وہ جانتی تھی خاموش کہکے بڑے طوفان لاتے تھے۔ ارے یار تم بھی نا، میں تو تمہاری جلد بازی اور بے وقوفی پر ہنسا تھا۔ وہ پیاسی نگاہوں سے اسے دیکھتا بولا، کیسی بے وقوفی اور جلد بازی؟ کندھے اچکائے ناسمجھی کے انداز میں اسے سرپرے کو دیکھتی بولی تھی، خاص نہیں، بس اتنا ہی کہ تم ریا ہو، جبھی تم نے محبت کی بات اگنور کرتے سیدھا مدعے کی بات یعنی جنگ کو نوٹ کیا، ورنہ تم جنگ کے ساتھ ساتھ محبت پر بھی بحث کرتی۔ وہ جیسے جیسے بول رہا تھا ریا کا رنگ فقط ہو رہا تھا۔ وہ تو اب اس اصلے دھرنے وہ تو اب تک اس لیے دھڑلے سے اس کے سامنے گھوم رہی تھی کہ وہ اسے جانتا نہیں تھا، مگر اس کی بات سن کر وہ سانس تک روک گئی تھی۔ کیا ہوا بیبی؟ ایک ہی دن اتنے بڑا شوق؟ آج کی تاریخ میں بس ایک اور شوق ملے گا جو یقیناً ان دونوں سے بڑا اور تکلیف دہ بھی ہوگا۔ کارلوس نے اسے خاموش دیکھا تو تبصرہ اڑانے والے انداز میں کہا، کیا بکے جا رہے ہو؟ کون ہو تم؟ کون سی ریا؟ کیسا شوق؟ مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی۔ خود کو نارمل ظاہر کرتی سخت لہجے میں گویا ہوئی، مگر دل اندر کانپ رہا تھا۔ ایک انجانا سا خوف بیٹھ گیا تھا اس میں۔ اب اور کیا شوق ملنا تھا اسے؟ کارلوس بینڈرک ہوں جناب، اسی بینڈرک کا بیٹا جسے تم اور تمہارے دونوں بھائیوں نے مل کر مار دیا۔ اسی دکھ میں میری موم مر گئی، اسے انتھرک کر دیا، اسے ختم کر دیا تم تینوں نے، برباد کر دیا مجھے۔ اب میں لوٹ آیا ہوں بدلہ لینے، برباد کرنے۔ سب مافیا مین واپس آ گیا ہے، مافیا گرل۔ اب دیکھو کیا حال کروں گا میں سب کا۔ تم پریشان نہ ہو، تم محفوظ ہو میرے انتقام سے۔ کارلوس اس کی طرف دیکھتا سرد لہجے میں کہتا، آخر میں اس کا گال تھپتھپاتا بولا، بنا اسے سنے وہاں سے جا چکا تھا۔ وہ سن سی کھڑی اسے جاتا دیکھ رہی تھی۔ اسے یہ سب راجر کو بتانا تھا، اسے جانا تھا جلدی۔ الیانا سنو، راج نے بک پکڑتی الیانا کو دیکھتے ہوئے کہا، جو سفید ٹی شرٹ ٹراؤزر پہنے بالوں کو کھلا چھوڑے کاؤچ پر بیٹھی کوئی ناول پڑھ رہی تھی، راج کی آواز سن کر آبروئیں اچکا کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ چلو تیار ہو، ہم باہر لنچ کے لیے جا رہے ہیں۔ راج اسے دیکھتا نرم لہجے میں گویا ہوا۔ الیانا نے خوشی اور حیرت سے اسے راج کی طرف دیکھا، جو گرے ٹی شرٹ بلیک جینز پہنے بالوں کو ماتھے پر گرائے وہ کافی ہینڈسم لگ رہا تھا۔ اس کی دل نے ایک بٹ مس کی تھی، وہ کتنا پرکشش تھا اور کتنا ظالم بھی۔ پل میں پانی ہو جاتا، پل میں آگ۔ کدھر جائیں گے؟ الیانا سے نظریں
नजरें राज पर से हटाए नावल बंद करती चप्पल पाँव में आंचते हुए कहा। दिल बेवजह ही तेज रफ्तार से धड़कने लगा था। तुम तैयार हो लो, फिर बताऊंगा। वार्डरोब से गिरे पाँव को छूती फ्रॉक निकालकर उसकी तरफ बढ़ाता बोला। लियाना ने एक नज़र फ्रॉक पर और एक नज़र राज को देखते वो आगे बढ़ती, दूसरी ज़रूरत की चीज़ें लेती, चेंज करने चली गई। राज बंद दरवाजे को कुछ पल देखता, एक हाथ से माथे से बाल माथे से पीछे करता बाहर निकल गया। चेहरे पर अजली सदमहरी छा गई थी। वो उसकी ज़ात का खलासा थी। बस अलियाना के सामने ही चेहरे के तरफ तासरात आते थे, वरना अलियाना से पहले तो वो इनसे अनजान था। वो तकरीबन आधे घंटे से गाड़ी में बैठा अब उकता गया था। गुस्सा अलग आ रहा था उस पर जो आने का नाम ही नहीं ले रही थी। अचानक ही उसके चेहरे पर दिलफरेब मुस्कुराहट बिखर गई थी। ग्रीन आंखों में जज्बों का तूफान सा उठा था। वो सामने ही उसकी तरफ आ रही थी, ग्रे स्लीवलेस पाँव को छूता फिराक पहने, लंबे काले स्याह बालों को कर्ल किए, हाई पोनी में मुकीद किए, ब्लैक हाई हील पहने। वो तेज तेज कदम उठाती उस तक आई थी। जल्दी से दरवाज़ा खोलते अंदर बैठ गई। ओ सॉरी, बस बाल बंद करने में वक्त लग गया। अलियाना राज को देखती जल्दी से बोली। उसे डर था कि कहीं वो बाहर लेकर जाने से मुकर ही न जाए। कितने दिनों बाद वो इस जंगल से बाहर निकलती, यही सोचकर वो ज़्यादा ही खुश हो रही थी। एक तिलस्म था जो टूटा था। वो लियाना की तरफ मुड़ा, जो अपनी क़यामत खेज हुस्न से बेनियाज अब सीट बेल्ट बांध रही थी। उसने गहरी सांस भरते गाड़ी स्टार्ट की, मगर थोड़ा दूर जाकर ही वो रुका था। उसे लगा जैसे वो किसी की नज़रों में हो। उसे दरख्तों में मामूल सी आहट की हरकत देखी थी। अपना ख्याल मामूल से हटकर हरकत देखी थी। अपना ख्याल समझता वो गाड़ी दोबारा स्टार्ट कर चुका था। अलियाना नामहसूस अंदाज में रास्ते याद कर रही थी। नजरें चारों तरफ थी, मगर ध्यान सिर्फ रास्ते पर था। काफी देर बाद वो आबादी में आए थे। राज ने उसी ब्रिज के पास गाड़ी रोकी जहां पहली बार उसने अलियाना को देखा था। गाड़ी रोकते ही अलियाना को बाहर निकलने का इशारा करते वो खुद भी बाहर निकला। अलियाना भी सीट बेल्ट खोलती बाहर निकली थी। सामने ब्रिज पर नजर पड़ते ही क्या कुछ याद नहीं आया था। टॉम, अबैक, उसकी खुशियां भरी जिंदगी, उसके दोस्त, माँ बाप, आयश, आज़ादी, सब। जब वो पहली बार आई थी कितना खुश थी, क्या जानती थी कि वो इसकी आखिरी खुशी थी। फिर वो एक मॉन्स्टर की कैद में आ गई। सब खत्म हो गया। सिर्फ बेनाम सी जिंदगी बच गई थी। उसने आंसुओं से भरी आंखें उठाकर राज की तरफ देखा, जो बाजू सीने पर बांधे स्टॉप चेहरे से उसे ही देख रहा था। अलियाना ने एकदम दूसरी तरफ मुड़ते आंसू साफ किए। उसे रोने का हक भी किधर था। तकलीफ थी, बहुत थी, मगर रोना नहीं था। क्यों इसका रोना राज को तकलीफ देता था, तो फिर उसका क्या, उसके जख्म का क्या, जो छुपाते छुपाते नासूर बन गए थे, जो अब उसे अंदर ही अंदर डसते थे, और वो रो तक नहीं सकती थी। वो राज के साथ मुतमिन थी। उसे अब एक आदत सी हो गई थी उसके सीने पर सर रख कर सोने की, उसका चेहरा सुबह सबसे पहले देखने की, उसकी सर्द और गर्म रवैये की, उसकी मोहब्बत की, उसके गुस्से की। मगर चंद रोज़ की ये आदत 20 साल की मोहब्बतों पर हावी तो नहीं हो सकती थी। ये आदत, ये मोहब्बत, इन पुख्ता आदतों मोहब्बतों के आगे तो कुछ भी नहीं थी। अलियाना, उसे खामोश उदास देखकर राज ने गुस्सा जब्त करते दांत पीसकर उसे पुकारा। वो उसे उदास नहीं करना चाहता था, और वो तो उदास होने के साथ साथ रोने का शुगल भी फरमा रही थी। वो नई यादें बनाने की बजाय पुरानी क्यों याद कर रही थी। यही सोच उसे मजीद गुस्सा दिला रही थी। उसके मामले में वो काफ़ी खुदगर्ज था। उसका इश्क खुदगर्ज था। वो उसे अपने लिए हंसता मुस्कुराता रोता देखना चाहता था। वो जानता था कि वो रातों को अक्सर जाग कर रोती थी, उसी के सीने लगी, उसी से गले करती, उसे ही बुरा भला कहती, सब को याद करती। उसे तकलीफ होती थी, मगर वो भी बेबस था। उसे खुद से दूर नहीं कर सकता था। वो देख कर भी नज़रअंदाज कर जाता था, जान कर भी अनजान बन जाता। वो खुदगर्ज था इसके मामले में। वो सिर्फ अपना सोच रहा था कि वो नहीं रह सकता था उसके बगैर, ना ही उसके साथ किसी दूसरे को बर्दाश्त कर सकता था। उसका इश्क एक मॉन्स्टर का इश्क था। ये खुदगर्ज इश्क था जिसे सिर्फ अपनी ज़ात देखती थी। उसे बस अलियाना चाहिए थी, अपने लिए, अपने पास, बस। और वो कुछ भी नहीं जानता था, या शायद और कुछ जानना नहीं चाहता था। चलो आओ लंच करें, फिर मैं ब्रिज पर लेकर जाऊं नई यादें
لے کر جاؤں گا، نئی یادیں بنا لینا، پرانا سب بھول جاؤ، وہ شفقت سے کہتا اس کو بازو سے پکڑتا اندر کی طرف لے گیا۔ الیانا نے تڑپ کر اسے اس کی بات پر اور پھر اس کی تنہائی سخت گرفت میں اپنا بازو دیکھا تھا۔ اس کی سخت گرفت میں اس کے بازو کا درد اسے درد نہیں لگا تھا، اس کی بات نے اسے زیادہ تکلیف دی تھی۔ کتنی آسانی سے کہہ دیا تھا بھول جاؤ سب، وہ آخر بھولتی تو بھولتی کیا؟ وہ اپنی ذات تو بھول سکتی تھی، راج کو تو بھول سکتی تھی، مگر مام ڈیڈ اور عائش کو تو نہیں بھول سکتی تھی۔ کئی آنسو بہتے بے مول ہوئے تھے۔ راج نے لا کر اسے ونڈو کرسی پر بٹھایا تھا، بنا اس کی طرف دیکھے خود بھی بیٹھتا آرڈر کر دیا تھا، اور اب کرسی سے ٹیک لگائے سنجیدہ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ کیا میں یہ سمجھوں کہ مجھے تمہیں باہر لانا ہی نہیں چاہیے تھا؟ الیانا کا لال ٹماٹر چہرہ دیکھتے صد مہری سے گویا ہوا۔ نہیں، ٹھیک ہوں میں۔ اس نے سامنے ٹیشو باکس سے ٹیشو لیتے چہرہ صاف کرتے دھیمی آواز میں کہا۔ راج کی طرف دیکھنا گوارا بھی نہیں کیا۔ جو بات اس کے غصے کی وجہ بنی تھی وہ غصے سے مٹھیاں بھیج گیا تھا، دونوں لب ایک دوسرے میں پھونست کیے وہ الیانا کی طرف دیکھ رہا تھا جو اسے سرے سے اگنور کیے باہر برج کی طرف دیکھتے مسکرا رہی تھی۔ اب شاید وہ کچھ یاد نہیں کہ مسکرائی تھی۔ کچھ ہی دیر میں ویٹر کھانا لگا گیا تھا۔ ان دونوں نے خاموشی سے لنچ کیا۔ بل پے کرتے راج الیانا کا ہاتھ تھامے باہر آ گیا تھا۔ وہ کافی دیر برج پر گھومتے رہے مگر بولے دونوں کچھ بھی نہیں تھے۔ ایک سرد دیوار سی بن گئی تھی، نہ الیانا نے کوئی ٹونٹ کیا اس پر، نہ ہی راج نے اسے پکارا تھا۔ ہیلو ایوری ون، نینا امبار کے ساتھ والی خالی کرسی پر بیٹھتی بولی۔ وہاں 5 لوگوں کے ہونے کے باوجود پن ڈراپ سائلنس تھی۔ امبار، برینٹ، لورا، ارہم، بیٹریس، ٹیلر، چاروں بالکل خاموش بیٹھے ہوئے تھے۔ چہرے پر پریشانی جھلک رہی تھی۔ کیا ہوا؟ اتنی ارجنٹ میٹنگ کیوں رکھی؟ جبکہ ہمارا رول ہے کہ کبھی بھی مشن کمپلیٹ ہونے سے پہلے ہم نہیں ملتے، اور اب ہم یہ رول بریک کر چکے ہیں دوسری دفعہ۔ نینا کافی دیر خاموشی سے انہیں دیکھنے کے بعد انگلش لب و لہجے میں ان چاروں کی طرف دیکھتی بولی، لیکن جینس شرٹ پر بلیک ہی جیکٹ پہنے، بالوں کی ہائی پونی کیے، ڈارک میک اپ میں وہ اچھی لگ رہی تھی۔ یہ کیس بگڑتا جا رہا ہے۔ کل کی ڈیٹ میں 5 قتل ہوئے ہیں، اور وہاں کی CC فوٹیج سے پتہ چلا ہے کہ یہ کام ڈارک ویب کا ہی ہے۔ ہمیں یہ کیس جلد سالو کرنے کے آرڈر ملے ہیں۔ مجھے ایک بہت ضروری میٹنگ کی وجہ سے فرانس جانا پڑ رہا ہے۔ انٹرنیشنل لیول پر میٹنگ ہوگی، بلیک ویب پر طرح دوسرے کینسر کی ڈیٹیل بتائی جائے گی۔ ہمیں زیادہ ٹائم بھی لگ سکتا ہے۔ مس برینڈ میرے ساتھ چل رہی ہیں، اور میں یہ کیس آپ تینوں کو دے کر جا رہا ہوں، اور امید ہے کہ میرے واپس آنے تک یہ کیس سالو ہوگا۔ سر، بیٹریس اپنی بھاری آواز میں بولے تھے۔ آخر میں انہوں نے نینا، لینڈرا اور امبار کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ وی ول مینیج سر، تینوں نے ایک ساتھ ہی کہا۔ نینا کا دھیان کہیں اور ہی تھا۔ سر، کل جو مرڈر ہوئے ان کی ٹائمنگ کیا تھی؟ مطلب کتنے بجے کے قریب ہوئے؟ نینا کانچ کے زمین پر نظریں جمائے سرسری انداز میں بولی۔ 5 قتل دن 12 سے 5 بجے کے درمیان ہوئے، اتنی بے رحمی سے کہ دیکھا نہیں جا رہا تھا۔ جواب امبار نے دیا، اس کے لہجے میں افسوس سا تھا۔ وہ ملک کا محافظ ہونے کے باوجود ملک کی حفاظت نہیں کر سک رہا تھا۔ نینا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، اسے یہ بات کچھ خاص ہضم نہیں ہوئی تھی۔ کل دن کی 1 سے 4 بجے تک تو راجر اس کے آنکھوں سے سامنے بیٹھا رہا تھا، پھر کیسے؟ سر، اپنے CC فوٹیج دیکھی تھی؟ کیا پتا کوئی اور ہو؟ نینا بیٹریس ٹیلر کو دیکھتی کھوئے لہجے میں بولی۔ مس نینا، نہ میں اس معاملے میں مذاق کر رہا ہوں، نہ ہی جھوٹ بول سکتا ہوں۔ میں نے خود ان 2 لڑکوں اور لڑکی کو دیکھا فوٹیج میں۔ اب کی بار انہوں نے سخت لہجے میں کہا تھا۔ نو سر، میرا وہ مطلب نہیں تھا۔ سوری، نینا نے یکدم معذرت کی، مگر دماغ میں کئی سوال ابھر گئے تھے۔ ٹیم کو لیڈ آپ کریں گی۔ کیس کو دوبارہ سنجیدہ ہو کر ریڈ کر لیں، یہ کیس جلد سالو ہونا چاہیے، انہوں نے نینا کو دیکھتے ہوئے کہا۔ نینا نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ کہاں آ کر پھنسی تھی؟ وہ تو چاہ رہی تھی وہ یہ کیس ہی نہ دیکھے، اب کہاں ٹیم کی لیڈر بن گئی تھی؟ اس نے بے بسی سے لب بھیجے تھے، چہرے پر پریشانی، بے بسی، حیرت، تکلیف کے تاثرات کسی نے بخوبی نوٹ کیے تھے۔ تسخیرہ بھری مسکراہٹ چہرے پر رنگ گئی تھی۔ اس کے بعد کافی دیر تک میٹنگ چلتی رہی، وہ اسی کیس پر بات کرتے رہے تھے۔
ब्लैक शर्ट पैंट पहने, बालों को जेल से सेट किए, एक हाथ में मोबाइल पकड़े वो मोबाइल पर झुका हुआ था। चेहरा बिल्कुल स्पॉट था। उसके साथ ही वार्न खड़ा था, वो भी वापस जा रहा था। दोनों साथ ही आ गए। वो अलियाना के बारे में किसी को बताना नहीं चाहता था, मगर बार बार वार्न के इसकी परेशानी और यूं जाने की वजह पूछने पर आयश ने उसे बस बता दिया था। और वार्न का कहना था वो उसकी हर सूरत मदद करेगा, जैसे भी हुआ। वो कुछ लोगों को भी जानता था जो इस मामले में इसकी मदद कर सकते थे। अब दोनों एयरपोर्ट पर खड़े अनाउंसमेंट का इंतजार कर रहे थे। यार आयुष, वो देख, वो तो तेरी दोस्त है ना, वॉर्न ने उसका कंधा हिलाते सामने की तरफ इशारा करते हुए कहा। उसकी आवाज़ सुनकर आयुष के उसके हाथ से गुजरता निगाहें सामने की तरफ की। आयुष ने पर ही इख्तिताफ किया। अभी बहस का दिल नहीं कर रहा था, वरना वो उसे कुछ कहता, कुछ पूछता। वो वाह, हैरान जरूर हुआ था कहीं ही क्यों क्यों जा रही थी वापस। कल उनका एक बड़ा डांस कंपटीशन था, वो क्यों स्किप कर रही थी। मगर वो सर झटक कर खड़ा हो गया था। दूसरी तरफ हीर वाइट फ्रॉक नुमा शर्ट, ब्लैक जीन्स पहने, बालों को खुला छोड़े, हल्के हल्के मेकअप किए, ग्रीन सर्द आंखों पर स्टाइलिश ग्लासेस लगाए, वो हाथों में पकड़े चिप्स खा रही थी। उसने आयुष को देख लिया था, मगर अभी वो कोई जवाब नहीं दे सकती थी, इसीलिए उसे इग्नोर करते दूसरी तरफ मुड़ गई थी। वो तो आयुष के सामने भी नहीं आना चाह रही थी। उसका जल्दी जाना ज़रूरी हो गया था, वरना वो नेक्स्ट फ्लाइट से चली जाती। उसे कार्लोस की बातें खौफ में मुतलबा कर गई थी। उसे ये बात राजा राज को बतानी थी। उसने खुद ही नहीं की। वो यूं परेशान नहीं करना चाहती थी। अभी वो दोनों अपनी सोचों में गुम थे कि फ्लाइट की अनाउंसमेंट हो गई। बिना एक दूसरे को देखे वो दोनों अपना अपना लगेज संभालते जहाज में बैठ गए। दोनों की सीटों में काफी फासला था। दोनों आज एक साथ दूसरी बार सफर कर रहे थे, मगर पहली बार से यकसर मुख्तलिफ। दोनों एक दूसरे को जानते हुए भी अनजान बन गए थे, जबकि पहली बार ना जानते हुए भी यूं लग रहा था कि बरसों से जानते थे। वो दोनों अभी ही रूम में आए थे। बाहर बहुत जोर से बारिश हो रही थी। वॉइस चेंज करके प्लेट गया तो अलीजे भी अपना नाइट ड्रेस लेती वॉशरूम में चली गई। कुछ देर बाद वो फ्रेश होती बाहर आई थी। आया नजर वॉइस को देखा जो अपने मोबाइल में बिजी था। बुरा सा मुंह बनाती वो अपनी जगह जाकर लेट गई। वॉइस ने एक नज़र उसे देखा, लैंप ऑफ करता, नाइट बल्ब लगाता। वो भी चुत लेट गया था। दोनों लैंप की रोशनी में छत को घूर रहे थे। वॉइस अपनी किसी सोच में गुम था, जबकि अलीजे बाहर होती तेज बारिश और हवा की वजह से काफी डरी हुई थी। उसे हमेशा से ही तूफानी बारिशों से सख्त नफरत थी, जो सब बर्बाद कर देती थी। अभी वो सोचों में गुम ही थी कि कमरे में जलता वाहिद लैंप भी बुझ गया। शायद लाइट चली गई थी। मगर अलीजे और खौफ में मुतलबा होते अंधेरे में ही वाइस को देखने की कोशिश की, मगर अंधेरा काफ़ी था तो वो कुछ खास देख नहीं सकी। वाइस का दिल काफ़ी बेचैन सा था, जैसे कुछ होने वाला है। उसने हीर और बाकी सबको भी फ़ोन किया, मगर नॉर्मल था, मगर दिल होंठ बेचैन ही था। अंधेरा होते ही वो अलीजे की तरफ मुड़ा। उसे पता था कि वो काफ़ी डरती है तेज़ बारिश में। एक बार उसने खुद ही बातों में बता दिया था, प्रीटी गर्ल। उसने धीरे से नरम लहजे में उसे पुकारा। वो जो उसी के इंतज़ार में थी झट उसके थोड़े करीब होती, मगर फासला अब भी बरकरार था। कुछ नहीं होता, मैं इधर ही हूँ, कुछ ही देर में लाइट आ जाएगी। उसने एक हाथ उसके बालों में फेरते नरम लहजे में कहा। अलीजे ने आंखें मूंद ली थी। डर होंठ कैम था, बारिश से भी, वायस से भी। वो दिन की रोशनी में जितनी बहादुर बन जाए, रात में इतना ही वायस से डरती थी। काफी लम्हे खामोशी की नजर हो गए। वायस ने महसूस किया था कि वो सो गई थी। उसने अलीजे के बालों में चलता हाथ रोक दिया था। लाइट आ गई थी। खामोशी को वाइस के बजते मोबाइल की आवाज़ ने तोड़ा। उसने हैरान होते साइड टेबल से मोबाइल उठाया। रात के इस पर न जाने किसकी कॉल थी। ना न्यू नंबर देखकर उसने पहले तो कॉल नहीं उठाई, मगर जब दूसरी बार मोबाइल बजा तो उसने कॉल पिक करते मोबाइल कान से लगाया। हेलो, वॉइस स्पीकिंग। उसने एक नज़र अलीजे को देखा। वो अब उठ गई थी, उसे उसे ही देख रही थी, मगर सामने से जो कहा गया वॉइस को अपनी जान निकलती महसूस हुई थी। कॉल कट गई थी, मगर वो हुनको की तरह मोबाइल कान से लगाए हुए था। वॉइस, क्या हुआ? अलीजे ने उसका कंधा हिलाते बेचैनी से कहा था। हटो पीछे, हटो, मुझे निकलना होगा अभी। वो अलीजे के पीछे करता सतमहरी से बोला, किधर जाना है? मुझे डर लग रहा है। अभी नहीं जाए। अलीजे फट से उठती उसको बाजू से पकड़ते डरे हुए लहजे में बोली थी। वह इसका जाने का सुनकर
اس سے اور ڈر لگ رہا تھا۔ لیزا ہٹو، وائز نے جھٹلا کر اسے پیچھے کرتے ہوئے کہا۔ ماتھے پر پہلے سے پڑے بلوں میں کئی اضافہ ہوا تھا۔ جتنا جلدی وہ جانا چاہ رہا تھا وہ اتنا ہی لیٹ کروا رہی تھی۔ نہیں، صبح چلے جانا پلیز۔ لیزا اسے چھوڑنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ لائٹ ڈم ہو گئی تھی، بارش بھی کافی تیز ہو گئی تھی۔ ایسا موسم تو اس کی جان نکالتا تھا۔ وہ کیسے پوری رات اکیلی گزارتی؟ علیزہ ہٹو، دیر ہو رہی ہے مجھے، وہ اب کی بار چلاتے ہوئے بولا، ساتھ ہی اسے دھکا دیا تھا۔ اس نے علیزہ کو پیچھے کرتے گاڑی کی چابیاں اٹھاتے ہوئے باہر نکلنا چاہا تھا۔ وائز، مجھے ڈر چٹاخ! ابھی اس کی بات پوری ہوتی کہ وائز سے پڑنے والے تھپڑ نے اسے بالکل خاموش کروا دیا تھا۔ وہ بے ساخت 2 قدم پیچھے ہوئی۔ اسے اب اس تیز بارش سے زیادہ وائز سے ڈر لگ رہا تھا۔ تمہیں وہ ابھی غصے سے بھرا اس کی طرف بڑھتا کہ کچھ سوچتا، بہات جھٹکتا وہ بنا اس کی طرف دیکھے باہر نکلتا چلا گیا تھا۔ وہ اب بھی آنکھوں میں ڈھیروں آنسو لیے ایک ہاتھ گال پر رکھے دروازے کو دیکھ رہی تھی۔ وہ جب سے واپس راج ویلا آئی تھی بس خاموش ہی رہی تھی۔ راج بھی راستے میں پوری خاموش ہی رہا تھا، لیکن پھر ویلا آنے کے کچھ دیر بعد وہ چلا گیا تھا بنا کچھ کہے۔ رات کافی گہری ہو گئی تھی۔ اس نے راج کو کال پر بات کرتے سنا تھا کہ اسے ضروری کام کی وجہ سے کہیں ایمرجنسی میں جانا پڑا تھا۔ اس نے سوچ لیا تھا آج وہ ایک بار پھر یہاں سے جانے کی کوشش کرے گی۔ اسے آج پھر اپنوں کی کمی محسوس ہوئی جنہیں راج نے کہا تھا کہ اب بھلا دے۔ اب وہ اپنے کمرے میں بیٹھی رات گہری ہونے کا انتظار کر رہی تھی۔ اندھیرا ہر جگہ پھیل رہا تھا مگر وہ مومی وجود بھاگ بھاگ کر تھک گیا تھا۔ وہ کافی دیر سے ننگے پاؤں بھاگ رہی تھی۔ اسے بس کسی قیمت پر بھی اس بیسٹ کی قید سے نکلنا تھا۔ پاؤں زخمی ہو گئے تھے مگر وہ پھر بھی پھولی سانسوں کے ساتھ بھاگ رہی تھی۔ ایک خوف تھا، ڈر تھا کہ اگر پکڑی گئی تو اب کیا سزا ملے گی اسے۔ دوسری دفعہ کوشش کر رہی تھی۔ پہلی بار کی سزا اسے یاد تھی، بلکہ وہی سوچ کر ایک دفعہ پھر اس کی جان لبوں کو آئی تھی، اور اب تو پاؤں نے بھی معذرت کر لی تھی جو زیادہ بھاگنے کی وجہ سے اب دکھ رہے تھے۔ پرانے زخموں پر اب نئے زخم بن کر اسے دوہری تکلیف میں مبتلا کر رہے تھے، مگر وہ پھر بھی زبردستی بھاگ رہی تھی۔ پھر اچانک ہی وہ چیخ مار کر نیچے گری تھی۔ کوئی چیز اس کے پاؤں کو چیرتی نکل گئی تھی، ساتھ ہی اسے بھاری قدموں کی آواز اپنے پاس آتی محسوس ہوئی۔ پورا وجود پسینے سے بھر گیا تھا۔ خوف، ڈر، تکلیف، بڑی بری حالت ہو رہی تھی۔ سوچ سوچ کر جان نکل رہی تھی کہ اب کیا سزا ملنے والی ہے۔ ریمپلز کہا تھا نا، ناممکن ہے راج کی قید سے رہائی پانا، منع کیا تھا نا، دوبارہ ایسی حرکت کرنے کی کوشش بھی نہ کرنا، مگر شاید تمہیں تب میری سمجھ آئی ہی نہیں۔ بٹ ڈونٹ وری ریمپلز، اب کی بار کہ تم کبھی راج کے علاوہ کسی کا سوچ بھی نہیں سکو گی۔ وہ سیاہ حولا اس کے پاس ایک گھٹنے پر بیٹھتے ہوئے سبز آنکھیں وحشت سے بھری تھیں، لہو ٹپکا رہی تھی، پرسرار گمبھیر آواز میں کہا تھا، ساتھ ہی ہاتھ میں پکڑا پسٹل واپس پاکٹ میں ڈال کر باریک چاقو اس کی پہلے سے زخمی پاؤں پر پوری شدت سے پھیرا تھا۔ پلیز، درد ہو رہا ہے، چھوڑ دو، تکلیف سے وہ بول بھی نہیں سک رہی تھی۔ راج نے دوسرے پاؤں پر بھی گہرا کٹ لگایا تھا۔ پہلے سے ہی خون رستے پاؤں سے خون اب اور تیزی سے بہہ رہا تھا، مگر اس چاقو سے اس کی بھرنا ٹانگوں پر بھی کٹ لگائے تھے۔ الیانا چیخ چیخ کر بے ہوش ہو گئی تھی۔ اتنے سالوں بعد ملی ہو ریمپلز، اتنی آسانی سے تو خود سے دور نہیں ہونے دوں گا۔ تم میری وحشتوں کا اقرار ہو، تم میرا جنون ہو، تم عشق ہو، خود غرض عشق، اس بیسٹ کا تم وہ نشہ ہو جس کی مجھے لت لگ گئی ہے۔ صدیوں پہلے ایک ریمپلز کو ایک جادوگرنی نے قید کیا تھا اور اسے اس کا پرنس آزاد کروا کر لے گیا تھا، مگر اب کی بار اس ریمپلز کو راج نے، ایک بیسٹ نے قید کیا ہے، اور وہی اس کا پرنس بھی ہے۔ اس کی بار ریمپلز ہمیشہ کے لیے قید ہی رہ جائے گی، ایک بلند بالا محل میں اپنے پرنس راج، ایک بیسٹ کی رانی بن کر۔ اور اب کی سزا میں تمہیں اپنا بنا لوں گا، تمہیں اپنی روح میں سما لوں گا۔ آج کی رات جتنی میرے لیے حسین ہوگی اتنی ہی تمہارے لیے خوفناک ہوگی، جس کے بعد تم بھول کر بھی تم مجھ سے دور جانے کا سوچ نہیں سکو گی۔ وہ اس کی نازک بے ہوش وجود کو دیکھتا پرسرار جنونیت سے بھری آواز میں اس کا جائزہ لیتے بولا تھا، وائٹ سلیو لیس، گھٹنوں تک آتا سادہ
فراق جو اب خون سے لال ہو گیا تھا، جینز کا شارٹ پہنے وہ گھٹنوں سے اوپر تک ہی تھا، جس سے اس کی بننا ٹانگیں نظر آ رہی تھی۔ کالے سیاہ ٹانگوں کو چھوتے بال بکھرے ہوئے مٹی پر تھے۔ بے ہوشی میں بھی اس کے چہرے پر تکلیف نمایاں تھی۔ اس نے آگے بڑھ کر اسے اپنے مضبوط بازو میں اٹھا لیا تھا اور لمبے لمبے ڈانک بھرتا واپس جنگل میں گم ہو رہا تھا۔ الیانا کے بال زمین کو چھو رہے تھے، خون کی بوندیں بھی مٹی پر گر رہی تھی۔ وہ اندھیرے میں گم ہو رہی تھی، پھر سے راج کی قیدی بن گئی تھی۔ آج کی رات اس پر کیا قہر برسنے والی تھی، اس بات سے بے خبر وہ اس کی مضبوط باہوں میں جھول رہی تھی۔ ایک نئی ریمپلز کی داستان لکھنے دوبارہ قید ہو گئی تھی، راج کی قید، جہاں سے رہائی راج کی اجازت کے بغیر ناممکن تھی۔ ہفتے بعد وائٹ شرٹ پینٹ پہنے بال ماتھے پر گرائے وہ فلیٹ کے باہر کھڑا تھا۔ آج وہ پورے ہفتے بعد فلیٹ میں آیا تھا۔ اس نے اندر داخل ہوتے نظریں چاروں طرف دہرائی تھی، مگر وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ اس نے دوبارہ لب بھیج لیے تھے۔ اسے احساس تھا کہ الیزے پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا، مگر وہ انا زیادہ یہ بات نہ خود سے اسے کہنا چاہتا تھا، نہ ہی اسے ایسا محسوس کروانا چاہتا تھا کہ اس نے کچھ غلط کیا ہے۔ دل اتنے دنوں بعد اسے دیکھنے کا سوچ کر مچل رہا تھا۔ سخت سانس ہوا کے سپرد کرتے اس نے قدم اپنے روم کی طرف بڑھائے تھے۔ اس نے کمرے کا دروازہ کھول کر دیکھا، مگر وہاں بھی کوئی نظر نہیں آیا۔ پریٹی گرل کدھر ہو؟ اس نے کمرے میں نظریں دہراتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر دل فریب مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ پردے کے پیچھے چھپی ہوئی تھی۔ نیچے سے سفید خوبصورت پاؤں نظر آ رہے تھے۔ وہ منہ پر ہاتھ رکھے سسکیوں کا گلا گھونٹ رہی تھی۔ اسے اس کے بعد سے وائس کو سوچ کر ہی خوف آتا تھا۔ اس پر کبھی کسی نے ہاتھ نہیں اٹھایا تھا۔ سفید خوبصورت چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ ٹی شرٹ، وائٹ ٹراؤزر پہنے، سنہرے بال بکھرے ہوئے شانوں پر گرے ہوئے تھے، کانچ سی آنکھیں بھیجی ہوئی تھیں۔ ارے میری پریٹی گرل تو مل ہی نہیں رہی ہے، میرے ساتھ کھیل رہی ہے۔ وہ جان بوجھ کر ادھر ادھر اسے ڈھونڈتا بولا تھا۔ یہ پکڑ لیا۔ ایک دم اس نے اس کے آگے سے پردہ اٹھاتے ہوئے کہا۔ وہ سانس تک روک گئی تھی۔ وائس نے کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنی طرف کھینچا تھا۔ وہ کٹی ٹہنی کی طرح اس کے فولادی جسم سے ٹکرائی تھی۔ کمر پر گرفت تنہائی سخت ہو گئی تھی۔ پلیز لیو می، میں نے اب نہیں روکتی آپ کو، وہ روتے ہوئے بولی تھی۔ سانسیں مدھم ہو گئی تھی۔ وہ اس کے چہرے پر جھکا، اس کے آنسو پی رہا تھا۔ پریٹی گرل سانس لو، اگر اب تم بے ہوش ہوئی تو یاد رکھنا بہت برا پیش آؤں گا۔ اس نے محسوس کیا تھا اس کی سانسیں اکھڑ رہی تھی، تب ہی وارن کیا۔ یہ دوسری دفعہ تھا جب وائس کے سامنے اس کی سانسیں اکھڑی تھی۔ وہ لمبے لمبے گہرے سانس لے رہی تھی، سانسیں اکھڑ رہی تھی۔ پہلے بھی کبھی کبھی اسے انہیلر کی ضرورت پڑتی تھی، سانسیں بالکل مدھم ہو جاتی، مگر شاید قسمت کو اس پر ابھی رحم نہیں آتا تھا، تب ہی دوبارہ ٹھیک ہو جاتی۔ انہیلر، پلیز پلیز، سانس نہیں آ رہی۔ جب تکلیف حد سے تجاوز کر گئی تو اس سے ٹوٹے پھوٹے لفظ جمع کر کے سامنے کھڑے ستمگر کو کہا، جو ماتھے پر بلوں کو سجائے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ لیزی کی ایسی حالت اسے بھی تکلیف سے دوچار کر رہی تھی۔ لیزا اس نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر خود کو گرنے سے بچایا تھا اور گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ انہیلر، وہ دوبارہ بولی تھی کہ شاید دے دے، مگر وہ ستمگر تھا، ہر جذبات سے عاری اسے دیکھ رہا تھا۔ انہیلر نہیں ہے۔ اسے پیچھے کی طرف دھکا دیتا شفقت سے گویا ہوا۔ دھکا زیادہ تو زور کا نہیں تھا، مگر وہ سنبھل نہیں سکی اور نیچے گری تھی۔ کانچ کی ٹیبل کی سائیڈ سر پر پوری شدت سے لگی تھی۔ سر سے خون بہنے لگا تھا، منہ سے بھی خون بہہ رہا تھا۔ اذیت کو چھوتی وہ بے ہوش ہو گئی تھی۔ دھڑام کی آواز پر وہ پیچھے مڑا تھا، اس کی سانسیں جیسے بند ہوئی تھیں، جان لبوں کو آئی تھی۔ ہے لیزا، ویک اپ، اٹھو، میں کہہ رہا ہوں، اٹھو لیزا، وہ دیوانہ وار اس کا چہرہ دھپاتے ہوئے بولا تھا۔ سر اور منہ سے اب بھی خون نکل رہا تھا، سانسیں بہت مدھم ہو گئی تھی۔ وہ اب اسے اٹھا کر باہر بھاگا تھا۔ ابھی وہ عالیہ اور فیض صاحب کی طرف سے سنبھلا نہیں تھا کہ ایک اور تکلیف۔ محبت چھوڑ دی ہم نے، یہ تم سے کہہ دیا کس نے کہ تم بن رہ نہیں سکتے، یہ دکھ ہم سہ نہیں سکتے۔ چلو ہم مان لیتے ہیں کہ تم بن ہم بہت روئے، کئی راتیں نہیں سوئے، مگر افسوس ہے جانا کہ اب کہ تم جو لوٹ
کو लौटोगे, हमें तब्दील पाओगे, बहुत मायूस होगे तुम। अगर तुम पूछना चाहो कि ऐसा क्यों किया हमने, तो सुन लो गौर से जाना, पुरानी एक रवायत तंग आकर तोड़ दी हमने, मोहब्बत छोड़ दी हमने। क्या हुआ हीर, तुम क्यों परेशान हो इतना? हम ठीक हैं। आलिया ने हीर के गाल पर हाथ रखते मोहब्बत से कहा था। हीर जो काफी देर से इन्हें देखती किसी गैर मरी नुक्ते पर गौर कर रही थी, आलिया की आवाज सुनकर चौंक कर इनकी तरफ मतवज्जो हुई। नहीं, बस ऐसी ही डर गई थी। हीर ने इनका हाथ अपने गाल पर हटाते अपने हाथ में पकड़ते बमुश्किल मुस्कुराती बोली, हीर वो सिर्फ एक एक्सीडेंट था, बारिश थी बहुत, तभी ड्राइवर से गलती हो गई और अब हम ठीक हैं, तुम फिक्र ना करो। आलिया को पता था वो काफी परेशान थी, जब भी उसे बहलाते हुए कहा। हीर बस मुस्कुरा कर रह गई। उसे याद था जिस दिन वो वापस आई थी मगर घर में कोई नहीं था। वाइस को कॉल की तब उससे पता चला था कि आलिया और फैज का बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ था। आलिया को तो ज़्यादा नहीं लगी मगर फैज साहब को काफ़ी चोटें आई थी और ड्राइवर तो मौके पर ही मर गया था। वो अभी इसी शौक में खड़ी थी जब उसका मोबाइल बजा था। उसने गैर दिमागी से कॉल पिक करते कान से लगाया था। हेलो, उसने थके हारे लहजे में कहा। कैसा लगा सरप्राइज? कार्लोस की भारी तमस्कर उड़ाती आवाज उसे होश की दुनिया में लाई थी। उसने मोबाइल कान से हटाते नंबर देखा था। वो एक प्राइवेट नंबर था जिससे सिर्फ कॉल आ सकती थी, की नहीं जा सकती थी, ना ही नंबर ट्रेस किया जा सकता था। उसने दांत पीसे थे, जाने कब आंखें आंसू से भर गई थी मगर वो जब्त खो कर गई थी। ये तुमने करवाया? ही ने बिल्कुल स्पष्ट लहजे में पूछा। ऑफ कोर्स डार्लिंग, मैंने ही करवाया, मेरे अलावा कौन करवा सकता है? दूसरी तरफ क्लब में बैठे कार्लोस ने वाइन का गिलास मुंह को लगाते हुए फतेहाना अंदाज में कहा था। उसके चेहरे पर खुशी की चमक नुमाया थी। तुम्हारी लड़ाई हमारे साथ है, हमसे लड़ो, पर दूसरों को बीच में मत लाओ। हीर ने दांत पीस कर कहा था। वो उसका जब्त आजमा रहा था। नहीं, तुम्हारे साथ मेरी कोई लड़ाई नहीं है, तुम्हें कुछ नहीं कहूंगा, मौका मिला भी तो नहीं, बस तुम्हारे तीनों भाइयों को बर्बाद कर दूंगा, उसके बाद बस मैं और तुम। अरे मैं भी ना, सबसे अहम बंदे को तो भूल ही गया। आज दुरानी भी तो है मेरा दुश्मन, जिसकी नज़र मेरी सबसे कीमती चीज पर है। सोफे से टेक लगाता अपने पास आती एक गोरी लड़की को हाथ के इशारे से रोकता काटदार लहजे में खोया हुआ। तुम्हें ये सब महंगा पड़ेगा, तुम अगर आसमान जमीन पर भी ले आओ, हीर मिर्जा इतनी सस्ती नहीं है कि तुम्हें मिल जाए, और अदयान मनान और वाइस का तुम कुछ भी बिगाड़ नहीं सकते। तो अच्छा है, अपने दिमाग में भरे खन्नास को अभी से ख़त्म कर दो। सत मैरी से कहती वो बाहर गाड़ी की तरफ बढ़ी थी। वाइस ने हॉस्पिटल की लोकेशन सेंड कर दी थी। हाँ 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 हाँ, डीमो दिखाया था, मगर तुम किसी की लाश देखकर ही मुझे मानोगी। ज्यादा इंतजार नहीं करवाऊंगा, बहुत जल्द तुम्हें तुम्हारे बहुत प्यारे की लाश देखने को मिलेगी, बहुत जल्द मिलेंगे, बहुत बड़ा सरप्राइज के साथ। और हाँ, मेरे बारे में तुम किसी को कुछ क्लियर नहीं बता सकोगी, तो जाना मत ख्वार करना खुद को। कहका लगाकर सफाकियत से कहता वो बिना उसकी सुने कॉल काट गया था। हीर ने एक नज़र मोबाइल को देखा। गुस्से से उसका खूबसूरत चेहरा सुर्ख लाल हो गया था। गुस्से के साथ साथ एक डर भी था। वो आली और फैज का एक्सीडेंट करवाने के बाद जान गई थी कि कार्लोस कुछ भी कर सकता था। फिर चांद खिला, फिर रात हुई, फिर दिल ने कहा है तेरी कमी, फिर यादों के झोंके महक गए, फिर पागल अरमान बहक गए, फिर गुजरे लम्हों की बातें, फिर जागी जागी सी रातें, फिर ठहर गई पलकों पे नमी, फिर दिल ने कहा है तेरी कमी। तुम खामोश क्यों हो? जब से आई हो सब खामोशी से समुंदर को देख रही हो। उसे ही देखना था तो मुझे क्यों बुलाया? राजन नैना को काफी देर से समुंदर की शोर करती लहरों को देखता पाकर आंखें जलकर बोला था। उसे नैना ने खुद मिलने के लिए बुलाया था और अब खामोशी से समुंदर को देख रही थी जैसे उसे तो जानती ही ना हो। नैना ने समुंदर की लहरों से नजरें हटाए राजर को देखा था। ग्रे खुली हुडी, ब्लैक जीन्स पहने, बालों को छोटी सी पोनी में मुकीद किए वो काफी खूबरू लग रहा था। हुडी पर कुछ लॉकेट्स नजर आ रहे थे। ग्लासेस भी हुडी पर लगाया हुआ था। ग्रीन पुरस्कार
آنکھیں بالکل سچ تھی، کسی کو بھی خوف میں متبع کر سکتی تھی، مگر سامنے بھی نینا تھی۔ پورے ہفتے بعد وہ آج اسے دیکھ رہی تھی، یہ وہ بھی جانتی تھی کہ یہ ہفتے اس نے کس طرح گزارا تھا۔ اس نے راج، ریا، راجا تینوں کی ایک ایک حرکت پر اس نے نظر رکھوائی ہوئی تھی، جس کے بارے میں ان کے فرشتوں کو بھی نہیں پتا تھا۔ پورا ہفتہ خوار ہونے کے بعد بھی اسے کوئی ٹھوس ثبوت نہیں ملا تھا ان کے خلاف۔ پورے ہفتے کے ایک ایک دن 4 سے 5 افراد کا کافی بے دردی سے قتل کیا گیا تھا۔ سی سی کی فوٹیج میں وہی 3 پرسرار آنکھوں والے 3 افراد نظر آ رہے تھے۔ ہر جگہ سی سی کی فوٹیج تو نہیں ملی، مگر جدھر سے بھی کچھ ملا انہی کے خلاف تھا، مگر وہ صرف آنکھوں کے کلر سیم ہونے کی بیس پر انہیں ریسٹ نہیں کر سکتی تھی۔ اسے کوئی ٹھوس ثبوت چاہیے تھا۔ وہ تو جانتی تھی کہ ادیان ہی راجر تھا، مگر اسے یہ بات ثابت کرنی تھی، اور اس نے ریا اور راجر کے چہرے بھی نہیں دیکھے ہوئے تھے، یہی ایک الگ مسئلہ تھا۔ پھر اسے اوپر سے کافی پریشر تھا، مگر مجال ہو جو اسے کوئی ثبوت ملے۔ اسے نہیں پتا تھا کہ آگے کیا ہونا تھا، یا وہ جو کر رہی تھی وہ صحیح بھی تھا یا نہیں، یا وہ آخر تک ثابت قدم رہ بھی سکے گی یا نہیں۔ وہ نہیں جانتی تھی، نہ سوچ رہی تھی، نہ ہی سوچنا چاہ رہی تھی کہ وہ پریشان ہو گئی ہو۔ راجر نے اسے اپنی طرف دیکھتا پا کر طنزیہ انداز میں کہا، چہرے پر مسکراہٹ چھا گئی تھی، گال پر پڑتا ڈمپل اپنی شان سے نمودار ہوا تھا۔ نینا بس اسے دیکھتی رہ گئی تھی، دل کی دھڑکنیں منتشر ہو گئی تھیں، اس نے بے ساکھ نظریں ہٹائی تھی۔ وہ کمزور نہیں پڑنا چاہتی تھی، دل کی خواہش کو دل میں ہی یہ دفنا دینا چاہتی تھی جو بغاوت کرنے پر تلی ہوئی تھی۔ اس کی یوں خجل ہو کر نظریں پھیرنے پر راجر کی مسکراہٹ اور گہری ہوئی تھی۔ وہ اب بے قاعدہ اس کی طرف متوجہ ہو گیا تھا، براؤن شرٹ، براؤن ہی ٹراؤزر پہنے، بالوں کو جوڑے میں مقید کیے وہ کافی پریشان سی لگ رہی تھی۔ ہوا کی وجہ سے کچھ بال چہرے پر آ رہے تھے جنہیں پیچھے کرنے کی کوشش نہیں کی گئی تھی۔ وہ بے اختیار سا ہوتا آگے بڑھا تھا، اسے دونوں شانوں سے پکڑ کر اپنے قریب کیا تھا۔ وہ بس لب بھیجے خاموشی سے کھڑی تھی، دل کانوں میں بج رہا تھا۔ راجر کو دیکھنے سے اس نے گریز ہی کیا، کیوں تھکا رہی ہو خود کو، مجھے نہیں ہراس پاؤ گی، مگر خود کو لہو لہان کر لو گی، مت بھاگو سیراب سے، پیچھے میرے کوئی ثبوت نہیں ملے گا، تمہیں کچھ نہیں ملے گا۔ ایک ہاتھ سے اس کے چہرے سے بال کان کے پیچھے کرتا سنجیدگی سے بولا تھا۔ وہ جانتا تھا وہ کتنی ڈسٹرب تھی، اور وجہ بھی وہ خود تھا۔ وہ اسے پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا، وہ خود بھی تو کافی ڈسٹرب ہو گیا تھا۔ تیرے بن جینا ہے ایسے دل دھڑکا نہ ہو جیسے، یہ عشق ہے کیا دنیا کو ہم سمجھائیں کیسے، تو پھر کیا کروں میں، کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے میرے پاس، ایک ہی راستہ دیا گیا ہے مجھے، اور ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس راستے کی کوئی منزل نہیں ہے، اور پھر بھی مجھے اسی بے نام منزل کے راستے پر سفر کرنا ہے، اور اگر قسمت یا پھر بدقسمتی سے مجھے کوئی منزل مل بھی گئی تو بھی وہ میری منزل نہیں ہوگی۔ ادھورے سفر کی ادھوری منزل کے ساتھ میری زندگی بھی ادھوری ہی رہ جائے گی۔ راجر کا ہاتھ اس چہرے سے ہٹاتی کرب آلودہ لہجے میں بولی، لاکھ چاہنے کے باوجود آنسو ضبط نہیں کر سکی تھی۔ دلوں کی ان راہوں میں ہم کچھ ایسا کر جائیں، ایک دوجے سے بھڑ جائیں، ایک دوجے سے بچھڑیں تو سانسیں لیے بنا مر جائیں۔ راجر حیرت سے اسے دیکھے جا رہا تھا، وہ دونوں اب بھی کافی قریب کھڑے تھے، مگر ان میں بہت فاصلہ تھا جس نے انجانے کب ختم ہونا بھی تھا کہ انہیں ہی ختم کر دینا تھا۔ او خدایا بتا دے کیا لکیروں میں لکھا ہے، ہم تو عشق ہے کیا۔ سب چھوڑ دو، میرے ساتھ چلو نینا، ہم بہت دور چلے جائیں گے، سب چھوڑ دیں گے۔ وہ یکدم اس کے چہرے کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں بھرے بولا تھا، لہجے میں ایک بے بسی، ایک التجا سی تھی۔ وہ اس وقت خود کو بہت بے بس محسوس کر رہا تھا۔ نینا کے آنسو، لفظوں اور لہجے میں موجود کرب نے اسے دوہری تکلیف میں مبتلا کر دیا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیسے سب صحیح کرے، سب اتنا خراب ہو گیا تھا کہ اب کوئی امید بھی نہیں تھی۔ او خدا بتا دے کیا لکیروں میں لکھا، ہم نے تو بس عشق ہی کیا۔ نینا نے آنسو بھری آنکھیں اٹھا کر اسے دیکھا۔ وہ کیسے کہتی کہ چاہتی تو وہ بھی یہی تھی۔ وہ سچ میں ہی تو تھک گئی تھی، اب سکون چاہتی تھی، اور سکون جس چیز میں تھا وہ پہنچ سے کافی اور دور ہو گئی
थी कि उस तक पहुंचते पहुंचते न जाने उसे क्या क्या सहना पड़ना था। फिर भी ये जमानत नहीं दी गई थी कि उसका सुकून उसे मिलेगा कि नहीं। आज अपने रंगों से बिछड़ी हैं तस्वीरें, हाथ में कहीं टूट रही हैं मिलकर दो तकदीरें। ख्वाब क्यों दिखा रहे हो, इसलिए ना कि जब टूटे तो साथ मुझे भी तोड़कर रख दें, इतने टुकड़े हो जाएं कि समेटने के लिए मुझे तुम्हारी इश्क़ ज़रूरत हो। सुना था मोहब्बतें कामयाब हो या अधूरी इंसान को तोड़ देती हैं। आज जब अपना वजूद अपनी ही आंखों के सामने रेजा रेजा होकर बिखर रहा है, ना तो समझ आ रहा है कि मोहब्बत गुनाह ना होते हुए भी क्यों गुनाह है। आंसुओं भरी आंखों से उसकी ग्रीन आंखों में देखती, अजियत से बोलती, न जाने अनजाने में इतराफ कर गई थी। राजन हैरत से उसे देख रहा था, उसके चेहरे पर हाथों की गिरफ्त मध्यम और फिर खत्म हो गई थी, खाली हाथ रह गए थे। सब्ज आंखों में हैरत समोए वो उसको देख रहा था, फिर हैरत, करब और फिर नमी में बदली थी। दिल में एक ठेस सी उठी थी, उसके दिल ने शिद्दत से कहा था कि काश काश के वो नैना के दिल का हाल ना जानता, सारी जिंदगी इसी सहारे गुजार देता कि उसकी मोहब्बत एक तरफा थी, जब भी नाकाम हो गई। अब कैसे समझाता दिल को, वो तो जान गया था ये मोहब्बत एक तरफा नहीं थी। बेमौल सा भरम बिल्कुल ही बेमौल होकर रह गया था। उससे पहले कि जब्त का भरम भी टूटता, उसने कदम पीछे की तरफ उठाए थे। नैना जो खुद को नॉर्मल किए अब खड़ी थी, उसकी हरकत करते करते ही उसकी नज़र सामने ही हटती राजर के कदमों की तरफ उठी थी जो दूर हो रहे थे। दुनिया ये जीत गई, दिल हार गया, नहीं सोचा था मिलकर कभी होंगे जुदा। ओ खुदा बता दे क्या लकीरों में लिखा, हमने तो बस इश्क है किया। जो जब से लाल हो गई थी और फिर वो मुड़ता लंबे लंबे डांग भरता बिल्कुल दूर चला गया था। नैना उसे दिखती रह गई थी, उसकी सब्ज आंखों में वो नमी बखूबी देख चुकी थी। एक और तकलीफ, वो घुटनों के बल नीचे गिरी थी, आंसू लड़ियों की मार बह रहे थे, तकलीफ नाकाबिले बर्दाश्त सी हो गई थी। उसे अपनी बेख्तियारी पर भी गुस्सा आ रहा था, क्या जरूरत थी उसका इतराफ करने की जो दिल में छुपाया हुआ था। अभी तक तो उसने ये इतराफ खुद से नहीं किया था, फिर कैसे वो उसके सामने गिर कर गई थी, और इसी बात की वजह से तो उसकी आंखों में नमी आई थी। काफी देर बैठी दिल का बोझ हल्का करती रही, जब अचानक उसका मोबाइल बजा था। उसने उल्टे हाथ की पुश से गाल से आंसू साफ करते, गहरी सांस लेते कॉल पिक करके कान से लगाई, मगर सामने से न जाने क्या कहा गया था। उसके चेहरे पर हैरत के तासरात छा गए थे। अभी वो हैरत से कंग थी कि दूसरी बात सुनती उसे लगा वो अगला सांस भी नहीं ले सकेगी। मोबाइल हाथ से रेत पर गिर गया था, हाथ बेजान सा होता पल्लू में गिरा था, आंसुओं में रवानी आ गई थी। ओ खुदा बता दे क्या लकीरों में लिखा हमने तो बस इश्क ही किया है। ओ खुदा बता दे क्या लकीरों में लिखा हमने तो इश्क ही किया है।